Where? We ask it, sir? We drink and after. Okay. Good. السلام عليكم وبركاته. یہ ہے آیا صوفیا تو باہر سے بھی میں نے شوٹ کیا تھا تو یہ اندر سے ہے ماشاء اللہ بہت ہی خوبصورت ہے اندر کی مناظر اور ماشاء اللہ اگر بندہ آ جائے نا تو اس کا دل خود ہی کرتا ہے الحمد للہ ہم نے یہاں پہ بھی نفری پڑی تو اس پہلے جو بلو مس جو جسے کہتے ہیں وہاں پر بھی پڑا تھا الحمد للہ تو اللہ ہم سب کا عمل کو توفیق عطا فرمائے بہت شکریہ آپ سب کا اس طرح میرے ساتھ رہے شکریہ Anlayışınız için teşekkür ederim.
değerli ziyaretçilerimiz, ibadetlerini yapan, ziyaretlerini yapan kardeşlerimizi dışarı almamız gerekiyor. Devamımızı başlatacağız. İlgilerinizi.